नाजरीन, प्रोग्राम गुफ्तगू के साथ मुस्तफ़ा कमाल पाशा और मियाँ लियाकत अली आपके सामने हाजिर खिदमत हैं। आज हम जिन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे उनमें शामिल है 183 के हवाले से जो केस सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है, वो इस वक्त पाकिस्तान की अदलिया की तारीख में और पाकिस्तान की सियासत की तारीख में सबसे अहम केस है कि उस केस के फैसले पर ये मुनहसर है कि नवाज शरीफ साहब सियासत में हिस्सा ले सकेंगे कि नहीं, अपनी पार्टी को आने वाले इलेक्शन में क़यादत फराहम कर सकेंगे कि नहीं, आइंदा वज़ीर आज़म बन सकेंगे कि नहीं, ये उस केस के डिसीजन पर उसका इन्हिसार है। दूसरा, आज की जो बहुत अहम खबर है वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने जो PDM और PTI की इत्तेहादी हुकूमत है और मियाँ शहबाज शरीफ साहब जिसकी क़यादत कर रहे हैं, उन्होंने मईशत की बहाली का एक कौमी प्लान पेश किया है। ये बहुत खुश आइंद बात है कि उन्होंने बड़े तफसील के साथ एक लाए अमल पेश किया है कि पाकिस्तान की मईशत को किस तरह बैक ऑन ट्रैक लाया जा सकता है। हम उस पर बात करेंगे और दीगर मौज़ूआत हैं ऐसे ही जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे। तो आइए हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। मियाँ साहब, ये जो 183 का केस है जी, ये जो हमारी आला अदलिया ने फैसला किया कि ताहयात एक बंदे को सियासत से फारिग कर दिया, क्या ये आइन के साथ मुतसादम नहीं है ये फैसला कि आप एक बंदे को उसके बुनियादी हकूक से महरूम कर दें? पाशा साहब, ऐसा है कि ये जो देखें, जब लोग इक़्तिदार में बैठे होते हैं तो अपने ही मकासद के लिए, अपने ही मकसद को पूरा करने के लिए वो देखते नहीं हैं कि हम आज जिस बिल को पास करने जा रहे हैं या जो कानून बनाने जा उसका नतीजा। कई बार वो हमारे कहावत है ना कि आप कई बार गड्ढा खोदते हो लेकिन खुद गिर जाते हो। तो ये किसी ना किसी ने तो ये बिल पास किया था और कहीं ना कहीं इसका तयन होना था कि ये सज़ा कितनी होनी चाहिए। और बिल्कुल आपकी बात ये दुरुस्त है, मैं आई एग्री 100% विद यू कि ये तो बेसिकली ह्यूमन राइट्स की ही खिलाफवर्जी हो जाए कि एक बंदे ने गलती कर ली, उसको माफ़ी का हक ही आपने उससे छीन लिया, अपील भी नहीं सुनी जा सकती। लिहाजा ये ठीक है। देखें, उन्होंने आपने ये जो अगर उसको उन्होंने 5 साल कर दी है, उसकी बिल पास कर दिया है, तो इसमें कोर्ट देखें उसमें क्या करती है, फाइनल जो डिसीजन आता है। इस लिहाज से ये दुरुस्त है कि 5 साल। अब आगे सारा जो है वो तो पब्लिक का है, पब्लिक ओपिनियन है। 5 साल आपने सजा दे दी, उसके बाद अगर पब्लिक नहीं चाहती वो दोबारा स्पेशली, हालांकि ये बेसिकली इट हैज बीन डन ओनली फॉर 2 लीडर्स, जिसमें तरीन साहब और जहांगीर तरीन और मियां नवाज शरीफ मेन चीज। अब तो देखें, तरीन मियां नवाज शरीफ साहब के लिए ही सारा कुछ किया गया है, ये स्टेज आई गई है, लेकिन आफ्टर ऑल बेसिकली जो आपने कहा, चाहे कोई भी इसका बेनिफिशियरी हो, लेकिन अदलिया को इंसानी हकूक के जो तहफ़्फ़ुज़ है ना उसको मद्देनजर रखते हुए। अच्छा, मियां साहब आप बताएं कि आपको क्या लगता है कि क्या फैसला आएगा एक लॉयर के तौर पे? आप मैं छठी या सातवीं मेरा ख्याल है कि यही इसकी जो है ना मुद्दत नाहली की तयन हो जाएगी 5 साल हो जाएगी, ताकि एक बंदे को जिसको सजा मिली है वो 5 साल के बाद मतलब आ सके। अच्छा, हाँ, आगे पब्लिक के ऊपर है कि पब्लिक उसको क्या कहती है। पब्लिक 5 साल के बाद अगर मेरा किरदार नहीं अच्छा या मैंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया किसी भी लीडर ने, तो फिर आगे पब्लिक उसका फैसला। अच्छा, आपने किरदार की बात की, वैसे मियां साहब आप क्या समझते हैं कि हमारे सियासतदानों का किरदार वैसे वाकई इतना बुरा है जितना कहा जाता है? किरदार में जो जिसे आप मॉरल एथिक्स कहते हैं ना, उसमें तो पाशा साहब बहुत वाइडर टर्म है। देखें आप, हम या इमरान खान जिन लीडरों की वेस्ट की देता रहा, आपके सामने ही अमेरिका की हिस्ट्री क्या था। बिल क्लिंटन के पास एक
چھوٹا سا ایک سکینڈل اس کا آیا تھا، اس کی بیس پہ اس کی امپیچمنٹ ہو گئی، اس کو عہدے سے فارغ کر دیا گیا، مطلب اور وہاں پہ جب کوئی بھی اچھا لیڈر جو کسی وزارت کے لیے آتا ہے تو اس کی اسکول کی فائل کھول دی جاتی ہے. بل کلنٹن کو اپنے اس ایکٹ پہ معافی مانگنی پڑی پوری قوم سے. تو لہٰذا ہمارا ان کے ساتھ تو کوئی موازنہ نہیں ہے یہاں، چونکہ ڈے ون سے ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ ہمیں اس سسٹم سے گزرنا پڑتا ہے. چاہے میں جتنا مرضی بڑا اپنے علاقے کا چودھری ہوں، مجھے پٹواری کو خوش کرنا ہے، مجھے ایس ایچ او کو بھی خوش کرنا ہے، کیونکہ میں نے لوگوں کے کام کروانے ہیں. تو میرا کردار تو وہیں پہ متنازع ہو جانا ہے، میں نے آپ کے خلاف جانا ہے یا آپ کی فیور میں جانا ہے، دوسرے کو میں نے پنش کرنا. لہٰذا کردار ایک بہت آپ یہ نہیں سمجھتے کہ عوام جو ہیں وہ بھی کردار کو کچھ زیادہ اہمیت نہیں دیتے؟ آپ دیکھیں، یعنی یہ ایک بات طے شدہ ہے کہ ہماری جو جماعت اسلامی ہے جی اس نے آج تک جو بھی پارلیمنٹیرین پیش کیے ہیں قوم کے سامنے، یا ان کے جو ممبران ہیں ان کے کردار پر، ان کی نیک نامی پر، ان کی صلاحیت پر کوئی شہری انگلی نہیں اٹھا سکتی. یہ درست ہے، لیکن اس کے باوجود پبلک ان کو ووٹ کیوں نہیں دیتی؟ ہاں یہ بات یہ ہے کہ ہماری عوام کو اتنا بیسیکلی ہماری قوم کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، ایجوکیشن کی بنا پہ لوگوں کو ڈپرائیو کیا جاتا ہے، مطلب لوگوں کو شعور اجاگر نہیں کیا جاتا. گو جماعت اسلامی اپنے طور پہ دی بیسٹ جو لیڈر ہیں، جو دی بیسٹ جنہیں ہم مشرق مغرب کے ساتھ ویسٹ کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں، ان میں اگر دی بیسٹ لیڈر دیکھنے ہیں تو جماعت اسلامی. لیکن دیکھیں نا اب آپ کے سامنے جو کچھ ہوا ہے کراچی میں، آپ کا لیڈر جماعت اسلامی کا مطلب جیتا ہے، لیکن اس کو نہیں آنے دیا گیا. بھائی ہوکر کو انہوں نے وہ اکثریت ہونے کے باوجود میئر جو ہے کراچی کا وہ جماعت اسلامی کا منتخب نہیں ہونے دیا. اچھا میاں صاحب، آپ نے کہا کہ 5 سال کی سزا ختم ہونے کے بعد یہ عوام پر ہوگا کہ وہ چنتے ہیں کہ نہیں. ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بل پاس ہو گیا، عدلیہ نے اس کو اوکے کر دیا، تو میاں نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، تو اب کیا سیاسی سین دیکھتے ہیں؟ سیاسی سین تو اس طرح ہے کہ ابھی تک دیکھیں جو مائنڈ سیٹ بنا ہوا نا، بہت بڑی ووٹر جو ووٹ بینک ہے نا، اسٹل از ود پی ٹی آئی، ووٹ بینک جو ہے. ٹھیک ہے، اور اس اگر یہاں آپ کہہ رہے ہیں نا مطلب دوسری جماعتوں کے ساتھ اگر جماعت اسلامی کو جو ووٹ پڑا ہے نا کراچی میں، وہ پی ٹی آئی کی ہی ایک آگاہی تھی، اس کی وجہ سے مطلب جماعت اسلامی آج مطلب وہاں پہ اس قابل ہوئی کہ اس کو اچھے خاصے، وہ بھی اگر جو ان کی سرٹن یونین کونسل تھی اس میں اگر وہ اپنے ہیرا پھیری کا چکر نہ کیا جاتا جو کہ ادھر کیا گیا، میں نے کیا، تو ورنہ وہ کلیئر کٹ انہوں نے وکٹری لے جانی تھی، ان کو پی ٹی آئی کی بھی ضرورت نہیں پڑنی. لیکن چونکہ پی ٹی آئی کا حالات ایسے بن گئے تو وہ ان ممبران کو پکڑ دکڑ سزا، لہذا وہ غائب کر کے تو وہ مینیج کرنا. تو یہ بیسیکلی پی ٹی آئی کا ہی رول تھا، مطلب انہوں نے تھوڑی بہت آگاہی دی کہ اس جماعت کے خلاف یہ جو 2 نظام ہیں. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں یہ جنرل الیکشن میں ووٹر جو ہیں وہ اسٹل ناؤ ابھی لیکن اگر دیکھیں نا ووٹر اسٹل ناؤ ادھر ہے، لیکن ووٹر کو آگے لیڈر چاہیے حلقے میں. ہماری سیاست ابھی بھی تھانہ کچہری پٹواری کلچر چلتی ہے، تو ان لوگوں کو کام چاہیے. کل کو میرا کوئی پرابلم آ جاتا ہے میرا محلے میں کسی جگہ پہ گاؤں میں، تو میں نے اپنے ایم پی اے کو دیکھنا، اپنے ایم این اے کو دیکھنا، اس نے آگے اثر انداز ہونا ہے، دوسرے مطلب جو علاقے کے افسران ہیں ان کے ساتھ ان کا کام کروانا، چاہے جائز ہے یا ناجائز ہے. تو اس لیے پھر اب ووٹ بینک جو ہے نا، مجھے نہیں لگتا کہ اگر یہ مینج نہ ہو تو پھر نہیں مینج نہ ہو تو پھر تو پی ٹی آئی، اگر مینج ہو تو پھر تو کوئی بھی مطلب جس طرح اس وقت کیا جا رہا ہے. اچھا، ہم آگے بڑھتے ہیں. یہ جو چودھری پرویز الہی صاحب کی کل ضمانت ہو گئی، جی ان پر اور مقدمے بھی درج ہو گئے ہیں.
کیا اس کو دیکھتے ہیں آپ، کیا ہو رہا ہے؟ ہاں یہاں پہ مقدمے صحیح ہے یا پکڑ دکڑی ہے؟ یہ بیسیکلی یا تو وہ جو آج کل مشہور ہے نا، وہ ہماری عدالتوں میں، اعلیٰ عدالتوں میں بھی کہا جا رہا ہے کہ یار چلیں پریس کانفرنس کریں، یار کیا ہمیں تنگ کر رہے ہیں، جان چھوڑو یار، جان چھوڑو، پریس کلیئر کانفرنس کرو۔ کلیئر کریں۔ تو یہ معاملہ یا تو اس انتظار میں دیکھیں، کل ان کے بھائی جو شجاع صاحب جیل میں، ان سے ملاقات بھی کروائی گئی ہے ان سے کہ آپ آ جائیں، آپ بھولے ہوئے تھے صبح کے، گھر آ باہر آ جائیں۔ کے بیان بھی دیا کہ یہ ہماری پارٹی کے ہی ہیں ابھی بھی تو وہ، لیکن ابھی تک تو وہ قائم ہے جی کہ ہم ادھر ہی ہیں، تو وہ پھر اسی چکر میں وہ ایک طرف سے رہائی مل رہی ہے ان کو، دوسری طرف سے ظاہر ہے وہ کوئی دوسرا کیس تیار ہوتا ہے اس میں آپ کو، ہمارے ہاں جس طرح کا رواج ہے، حالانکہ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ دیکھیں نا، عدلیہ آپ کو بری کر رہی ہے، اور یا تو آپ اندر ہی ہے تو اس کے اوپر ڈال دیں سارے کیس۔ اچھا میاں صاحب ایک بات بتائیں، کیا یہ پہلی دفعہ ایسے ہو؟ نہیں، یہ دیکھیں، یہ اس کے ہتھ کنڈے بادشاہ صاحب مطلب ڈے ون سے ہمارے ملک میں چونکہ یہی پالیٹکس چل رہی ہے، تھانہ کچہری پٹواری، نہیں تھانہ کچہری پٹواری، اور آپ نے کس کو کیا منوانا ہے، کدھر لے کے جانا ہے؟ ہماری جو مقتدر حلقے ہیں یا جو اعلیٰ لوگ ہیں وہ کیا چاہ رہے ہیں، ان کا کیا پیچھے پلاننگ کیا ہے، وہ اسی طرح پھر لوگوں کو موڑ۔ آپ کو پتہ ہے یہاں بڑے لوگ، جیسے میں آپ کو کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی میں بڑے لوگ کاروباری تھے، وہ 3 دن کی جیل برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کو جو نظریاتی سیاست ہے، جسے آپ کی عمران نے بھی جس کا نام لیا، اور جماعت اسلامی تو ڈے ون سے کر رہی ہے، رائٹ فرام دا انسیپشن آف دا پاکستان، جینوئنلی ڈے ون سے کر رہی ہے، تو اس کے لیے تو بڑی آپ کو مار کھانی پڑتی ہے، پھر کاروبار سپائل۔ ایسی برسبیل تذکرہ عمران خان صاحب کی جماعت اور عمران خان صاحب کا تو بانڈا پھوٹ نہیں گیا کہ وہ نظریاتی شریعتی کوئی نہیں تھے، یعنی ایک جھٹکے میں پتہ چلا کہ اس کے جو جماعت کے لوگ تھے نا، دیکھیں مطلب آپ کہیں، میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر اس بندے کی، میں اس کی اس ذاتی اس بندے کی بات کر رہا ہوں، اس کے اوپر آپ کو کچھ نہیں ملا اس بندے کی کرپشن پہ۔ دیکھیں اس کی بیوی کرتی ہے، دیکھیں یہ تو اسلام بھی کہہ رہے ہیں، لیکن وہ تو ایسے ہے کہ جناب بچہ پاگل ہے، بچہ پاگل ہے کی کر رہا ہے، لوکاں دے پانڈے اپنے گھر چھڑدا ہے۔ عمران مطلب قاسم کا ابو تو بہت نیک ہے، لیکن او دے نال جڑی اودی بڈھی لگی ہے، وہ ساری کرپشن نہ کر رہے ہیں ایسے۔ نہیں، وہ تو اس کو دیکھیں، وہ تو میاں کی ڈیوٹی بنتی ہے، کوئی بھی ہسبینڈ ہے تو اس کو، لیکن کہتے یہی ہیں جو سنا۔ دیکھیں ہم نے ڈائریکٹ کوئی خاتون اول سے تو سابقہ خاتون اول سے ملے نہیں ہیں، تو یہی ہے کہ ان کا کوئی گناہ ان کے آگے آ رہا ہے، ادروائز اس کی اپنی ذاتی طور پہ نہیں ہے، اپنی سیلف۔ سر بات یہ ہے، ہاں انہوں نے مینج کروایا اس سے، اور اسے گندا کیا اس بندے کو۔ ہم آگے بڑھتے ہیں۔ یہ جو حکومت نے معاشی بحالی کا پلان پیش کیا ہے، یہ ایک بہت مستحسن قدم ہے کہ اس وقت ناظرین، اس وقت ہمارے سیاست اور معیشت آپس میں چولی دامن کا ساتھ لیے ہوئے نظر آ رہی ہیں ہمیں۔ ویسے تو یہ ہے کہ جتنے بھی ترقی یافتہ یا ترقی پذیر ممالک ہیں، ان سب میں سیاست اور معیشت ساتھ ساتھ چلتے ہیں۔ سیاست اچھی ہو تو معیشت ترقی کرتی ہے، اور معیشت ترقی کر رہی ہو تو سیاسی عمل جو ہے اس میں بہتری ہوتی ہے، پازیٹیوٹی ہوتی ہے، اور وہ آگے چلتا ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر ایک دوسرے کے لیے سپلیمنٹ اور کمپلیمنٹ کا کردار ادا کرتے ہیں، سیاست اور معیشت۔ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں سیاست بھی بیوہ ہو چکی ہے اور معیشت بھی رنڈوی ہو چکی ہے۔ معیشت کا تو پاشا صاحب اس وقت کہہ لیں سب سے برا، یہ دیکھیں یہ جو یونان کا حادثہ پیش آیا، یہ کس کا پیش کرنا؟ یہ معیشت کا پیش کرنا۔ ہمارے بچوں کو روزگار اویلیبل ہو، پڑھے لکھے بچے، ان میں دیکھیں کتنے بچے گریجویٹ تھے،
about 300 جو بچے تھے, اور ان سب کی عمریں جو ہے نا 17 سال سے لے کے 30 سال, اور ان کی اماؤنٹ جو انوالو ہوئی ہے سب کی جو ابھی تک ایف آئی اے کی اطلاعات ہیں, جیسے ان کا عمار جعفری صاحب کا ڈی جی ایف آئی اے, اس کی مطلب میں سن رہا تھا اس کی باتیں بھی, اس کو کچھ بیانات پہ دیکھ رہا تھا, تو انہوں نے کہا مطلب ہر بندے کو تقریباً 20 لاکھ سے لے کے 40 لاکھ تک لوگوں نے دیا ہے, ڈفرینٹ جیسے جیسے کسی کا ایجنٹ تھا, جتنا کو کلیور تھا اتنے وہ پیسے لے گیا. ٹوٹل کتنی بن گئی؟ اربوں میں چلی. ہاں جی, وہ تو 300 لوگوں کو آپ ملٹیپلائی کر لیں, آن ایوریج 25 لاکھ رکھ کے بھی کر لیں, تو اماؤنٹ کو چھوڑیں جی, یہ دیکھیں جاننے گئی ہیں, اور وہ دیکھیں کہ سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ کسی نے اپنے جانور بیچے ہیں, یہ میں گجرانوالے کے کچھ 1-2 فیملیز کو جانتا ہوں, کسی نے جانور بیچے ہیں, ٹھیک ہے, کسی نے ماں کا زیور, کسی نے بابی کا زیور بیچا جی, بچا جائے گا انشاءاللہ جی, کسی نے پلاٹ بیچا, جو کچھ بھی تھا, تو بہت بڑا ظلم ہے. خیر یہ ویسٹ پہ بھی ایک بہت بڑا تھپا ہے, کیونکہ انہوں نے جو جس طرح مطلب ان کے منہ پہ ایک تھپڑ ہے, ان کے لوگوں نے ہی مار دیا ہے, یونان کے لوگوں نے ہی جو سٹرائک کی ہے, جو پروٹیسٹ کی ہیں, کہ کشتی 7 گھنٹے گہرے پانی میں کھڑی رہی ہے, آپ کے کوسٹ گارڈ موجود ہیں, ٹھیک ہے, اس کا انجن فیل ہوا, فالٹ ہوا, جو کچھ بھی ہوا, آپ پوچھیں تو صحیح آپ کدھر ہو, 7 گھنٹے وہ گہرے پانی میں کھڑی رہی ہے. وہاں گہرائی 5 کلومیٹر تھی نیچے پانی کی گہرائی, ٹھیک ہے جی, تو آپ کھڑی رہی گہرے پانیوں میں. آپ دیکھیں آپ کدھر آئے ہیں, آپ کا آبجیکٹو کیا ہے. جیسے ہمارے بارڈر کے پاس کوئی بندہ آ کے کھڑا رہے تو ہم پوچھتے ہیں کہ بھائی یونان کی کوسٹ گارڈ ایکٹ کیا ہے, نیگلیجنس کیا ہے, یہ ایکٹ ہے پورا جی, ان کے خلاف باقاعدہ اقوام متحدہ میں انکوائری ہونی چاہیے. اچھا, یونان میں پکڑ لیتے, اریسٹ کر لیتے, ہمارے بندے تھے, پاکستانی تھے, لے جاتے, پکڑ لیتے, ان کو ڈیپورٹ کر دیتے, انسانی جانیں تو بچ جاتی ہے نا. اچھا, یونان میں مظاہرے بھی ہو گئے ہیں؟ ہاں جی, پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, کنٹینیوس ہو رہے ہیں, انہوں نے بہت بڑے پروٹیسٹ کیے ہیں. دیکھیں یہ قوموں کی, جو آپ نے شروع میں ایک سوال کر رہے تھے کہ جماعت اسلامی آگاہی, وہ دیکھیں قوموں میں آگاہی ہے. بندے ہمارے ملک میں کوئی پروٹیسٹ ہوا ہے؟ کچھ بھی نہیں, کسی کو پتہ ہی نہیں, ٹھیک ہے. وہاں پروٹیسٹ ہوئے ہیں کہ اتنی جانیں گئی, اور موسٹلی پاکستانی اور مصری تھے, ایجپشن دونوں لوگ تھے. تو یہ سارا جو آپ نے بیسک کویسچن پوچھا ہے نا کہ کہاں تھا فالٹ واز ود اکانومی. سارا کام ہی معیشت سے جو نہ شروع ہوتا ہے. مطلب اگر کسی گھر کی معیشت بہتر ہو گئی, اس کا اسکول, اس کی صحت, اس کے اخراجات کھانے پینے کے, 3 چیزیں ہیں. دیکھیں جی, معیشت کا جو مطلب انسان کی بیسک ریکوائرمنٹ ہے کہ اس کی روٹی پانی, ٹھیک ہے. پھر اس کی ہوتی ہے, پھر اگر اس کو روٹی پانی اس کا پورا ہوتا ہے تو پھر وہ سیکنڈ چیز سوچتا ہے کہ میرا کوئی گھر بار ہونا چاہیے. تیسرے نمبر پہ سیکیورٹی ڈھونڈتا ہے انسان کہ یار اب میرا گھر بھی ہے, میرے پاس روٹی بھی ہے, میرا گارڈ شارڈ بھی ہو, کوئی مطلب وہ نہ ہو کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی مجھ سے یہ رات کو چھین کے لے جائے, ٹھیک ہے. تو ہمارے ہاں جب بدقسمتی سے ہماری سیکیورٹی پہلے آ گئی ہے, ٹھیک ہے, وہ مطلب ہے جو ہم اس کو پہلے نمبر پہ لے ہیں, اور اس کو دے دیا, وہ دینی بھی چاہیے, لیکن نیچے پہلے روٹی بھی عوام کی دیکھنی چاہیے. لیکن اس کو ہم کیسے ریورٹ کر سکتے ہیں؟ اس کے لیے ہمارے جو جغرافیائی حالات ہیں, ہماری جو انٹرنل معاملات ہیں, اس میں تو ہر چیز سے اہم جو ہے وہ سیکیورٹی نہیں ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں ہمارے جو جیوگرافیکلی ہماری لوکیشن ہے, اس لحاظ سے تو ہم کبھی بھی جو جیسے پوزیشن سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے. ہم اس کو اپنی اس سیکیورٹی کو ہم منیمائز کر سکتے ہیں کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ تھریش ہولڈ لیول, کہ اس لیول تک کہ ایسا نہ ہو کہ کل کو ہم اتنے سوئے ہوئے ہیں کو ہم سوئے ہوئے کو پکڑ لے آگے, ٹھیک ہے. تھریش ہولڈ کو ہم تھوڑا سا مینٹین کریں. لیکن سب سے پہلے ہمیں اپنی معیشت, اپنے لوگوں کو,
کیونکہ وہی لوگ، اگر ہماری سیکیورٹی بالکل نکارہ ہو جائے گی اگر ہمارے لوگ ہمارے ہی گلے پڑیں گے جب روٹی نہیں ملے گی تو۔ ناظرین، آپ مصطفیٰ کمال پاشا اور میاں لیاقت علی کی گفتگو سن رہے ہیں، اور بات ہماری پہنچ چکی ہے معیشت پہ اور سیکیورٹی پہ۔ سیکیورٹی بھی بہت ضروری ہے، سیکیورٹی کو مینٹین کرنے کے لیے معیشت ضروری ہے۔ تو ہم ایک شارٹ بریک کے بعد دوبارہ آپ کے پاس آئیں گے، اور یہیں سے ہم اپنی گفتگو کا دوبارہ آغاز کریں گے جہاں سے ہم آپ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ناظرین، ویلکم بیک۔ مصطفیٰ کمال پاشا اور میاں لیاقت علی کی گفتگو وہیں سے دوبارہ شروع ہوگی جہاں ہم وقفے سے پہلے چھوڑ کر گئے۔ میاں صاحب، ہم بات کر رہے تھے ہماری جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے وہ تو تبدیل ہو نہیں سکتی، اس میں سیکیورٹی انتہائی اہم ہے، لیکن اس سیکیورٹی کو مینٹین کرنے کے لیے بہت اسٹرانگ معیشت درکار ہے۔ انفارچونیٹلی ہماری معیشت اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، تو آپ نے کہا کہ ہم اپنا اگر سیکیورٹی کا تھریش ہولڈ لیول تھوڑا سا نیچے لے آئیں تاکہ ہمیں پول پن میں کوئی مار نہ جائے، تو تاکہ ہم اپنی معاشی صورتحال کو بھی بہتر کر سکیں۔ تو ہماری جو موجودہ حکومت ہے جس کی میعاد جو ہے وہ 13 اگست کو ختم ہونے والی ہے، یہ 14 جماعتوں پر مشتمل ایک اتحادی حکومت ہے، پی ڈی ایم پلس پیپلز پارٹی۔ یہ 14 مہینوں سے حکومت کر رہے ہیں، تو انہوں نے کئی اچھے کام کیے ہیں، کئی ایسے کام بھی کیے ہیں جو عوام کو پسند نہیں ہیں۔ جو ناپسندیدہ کام ہے اس میں سب سے بڑا ناپسندیدہ کام مہنگائی ہے، کہ مہنگائی اتنی بڑھ گئی ہے کہ عام آدمی کا سروائیو کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ لیکن اچھا کام یہ انہوں نے کیا ہے کہ جو معیشت ڈیفالٹ ہو چکی تھی یا ہونے جا رہی تھی اس کو ڈیفالٹ سے بچا لیا انہوں نے۔ اور دوسرا اچھا کام یہ کیا ہے کہ میثاق معیشت پیش کر دیا ہے وزیر اعظم پاکستان نے، اور اس معیشت کی بحالی کا جو قومی پروگرام پیش کیا ہے اس میں نہ صرف سیاسی جماعتیں بلکہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی آن بورڈ ہے۔ اور کل بڑے عرصے کے بعد ہمارے جو سالار اعلیٰ ہیں عاصم منیر صاحب، جنرل عاصم منیر صاحب، انہوں نے بھی آ کے پبلکلی یہ بات کہی ہے کہ وہ حکومت کے اس ایجنڈے میں ان کے ساتھ شامل ہے۔ تو یہ بہت مستحسن بات ہے، اچھی بات ہے کہ معیشت کو ریوائیو کرنے کا پروگرام جو ہے وہ ہماری حکومت نے دیا ہے، شہباز شریف صاحب نے دیا ہے۔ اور اس میں ویسے تو ابھی وہ پورا ڈاکومنٹ ہمارے سامنے نہیں آیا، لیکن جو چیزیں چھن کے ہمارے سامنے آئی ہیں ان میں ایک حکومت کلیکٹیو وزڈم کا اس میں ذکر ہے۔ کیسے اس کو آپ دیکھتے ہیں؟ یہ جی بڑا خوش آئند میری نظر میں جو معیشت کے لیے بحالی کا یہ جو عمل شروع ہوا ہے۔ بیسیکلی تو دیکھیں، جیسے ہم شروع میں بات کرتے ہیں، جیسے آپ نے کہا ویسٹ کی، تو ہمیشہ وہاں پہ تھنک ٹینک کام کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں بھی تھنک ٹینک ہونے چاہیے جو اچھے، جو اکانومسٹ ہیں ان پہ مشتمل، آپ کے جتنے اچھے لوگ ہیں، ڈاکٹر، انڈسٹری کے لوگ ہیں، انڈسٹری کے لوگ، ٹریڈ کے لوگ ہیں، کامرس کے لوگ ہیں، ان کو
मुख्तलिफ थिंक टैंक बनाएं आप, थिंक टैंक आपको विजन देंगे, आपको लाइन ऑफ एक्शन देंगे। क्योंकि अगर मैंने किताबें पढ़ी हैं, मैंने किताबें पढ़ के आपको एक पॉलिसी दे दी, वो हमारी अगर इंडस्ट्री के लोग अगर चलाने के लिए उसे तैयार ही नहीं है, तो उसका क्या फायदा है? मेरा रियल एस्टेट, मेरा बिल्डर, मेरा आगे जो कॉन्ट्रैक्टर है वो उस मतलब इम्प्लीमेंट करने के लिए तैयार, या जो मैं तरीका ढूंढता हूँ वो उसका चोर रास्ता ढूंढ लेता, तो फेल हो जाएगा। ठीक है, लिहाजा ये अच्छी बात है कि सब लोगों को स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लिया जाए। जैसे मतलब आप लोग मुख्तलिफ टीवी चैनल भी आजकल कर रहे हैं कि उसमें आपका भी मतलब चैनल शामिल है, स्पेशल टीवी। देखिए हाँ जी, हमारा जो टेलीविज़न है ये तो बुनियादी तौर पर मालूमात, एजुकेशन और लोगों की इस्लाह के लिए काम कर रहा है। हमारा चैनल जो है वो सनसनीखेजी और रेटिंग के पीछे नहीं है, ये तालीम के लिए, लोगों को पॉजिटिवली आगे लाने के लिए, कौमी मौज़ूआत पर कंसेंसस डेवलप करने के लिए जो है ये काम कर रहा है। तो वो आपकी बात ठीक है। तो उसमें मैं अर्ज करना चाह रहा था कि जो इस वक्त हमें इमीडिएटली देखें, जो आपने कहा ना कि हमें खींच लाए हैं डिफॉल्ट से, नो डाउट अभी तक हमारे ऊपर डिफॉल्ट का खतरा पूरी तरह जो है ना खत्म नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन अब इतना खतरा नहीं है। लेकिन हाँ जी, लेकिन हम 29 जून तक जो IMF का शेड्यूल है उसमें कहीं भी शामिल नहीं। इसका मतलब हमारा ये जो 9th रिव्यू है उससे हम निकल जाएंगे, फारग है। और ब्लूमबर्ग की जो रिपोर्ट है उसने कहा कि अगर हम इससे फारग होते हैं तो हमारे डिफॉल्ट के चांसेस बढ़ जाएंगे, बहुत बढ़ जाएंगे। ठीक, ये लेटेस्ट रिपोर्ट है ब्लूमबर्ग की, येस्टरडे, ठीक है जी। तो दूसरी तरफ इसी वजह से हमारी जो इन्फ्लेशन है वो 38% पे है। व्हेन द रजीम चेंज वाज देयर इन 2022 में, तो उस वक्त 12 समथिंग थी, ठीक है, 30 और 12 बहुत ज़्यादा। उसके लिए एक ही रास्ता है हमारे पास इमीडिएट, वो ये है कि आपको पता है कि हमारी 13% बाहर से जो फॉरेन रेमिटेंस है वो भी कम हुई है। हमें अपने बैरूनी लोगों का एतमाद हासिल होना चाहिए, वही हमें बचा सकते हैं। हमारा तकरीबन 1 करोड़ के राउंड अबाउट लोग हैं जो बाहर है, पूरे पाकिस्तान का 1 करोड़ के राउंड अबाउट लोग हैं जो पूरी दुनिया में, जैसे ये ईद आ गई है, छोटी ईद आती है, ये बड़ी आ गई है, किसी ने कुर्बानी के लिए पैसे भेजने हैं, किसी ने अपने बहन भाइयों के कपड़ों के लिए, किसी ने, तो रेमिटेंस आएगी, हमारा बढ़ेगा, हमें कुछ रिलैक्सेशन मिलेगी, क्योंकि वो सारे पैसे हमें फॉरेन करेंसी में। लेकिन उसके पीछे एक रीजन अब ये आ गई कि डॉलर एक्सचेंज, जो डॉलर रेट हमारा चल रहा है नीचे आ रहा है, वो चल रहा है, इंटर बैंक है 200 समथिंग 95 या मतलब 92, तो ओपन मार्केट में 320। अब बाहर वाला जो बंदा बैठा जिसने $1000 भेजना, वो कहता मैं $1000 भेजूंगा, मुझे 20-25,000 30,000 का फर्क फायदा होगा अगर मैं वाई नॉट मैं XYZ को हुंडी के जरिए भेज दूं यार, 30,000 मेरे फलाने भाई को ही मिल जाएंगे। ठीक है, तो ये हमें ये सारी चीजें हमें कवर करनी चाहिए। और हमें ये जो मईशत है, हमारी पॉलिसीज हैं, इनमें गवर्नमेंट को साथ लोगों को मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स को बिठाना चाहिए, क्योंकि इसके बगैर हमारी सिक्योरिटी भी ज़ाया है। किस चीज़ की हमने सिक्योरिटी करनी, ठीक है, जब मेरे घर में कुछ नहीं है तो सिक्योरिटी किस चीज़ की, वो मतलब वो किस चीज़ की सिक्योरिटी, जब सिक्योरिटी उन लोगों कौमों की होती है जिनके पास असासे होते हैं। ठीक है, असासे हमारे नो डाउट अल्लाह के करम फजल से हमारा जियोग्राफिकली हमारी वो लोकेशन है। sometime I met with एक नेस्ले पाकिस्तान लिमिटेड के मतलब मैनेजिंग डायरेक्टर से मिला, तो उसने कहा आप यू आर लकी इनफ कि हर 100 मील के बाद आपका क्रॉपिंग पैटर्न बदल जाता है, यहाँ आपके आलू हो रहा है, वहाँ मटर हो रहा है। ठीक है, आपको इतने इनरिच एरिया अल्लाह ताला ने आपको जियोग्राफिकली वैरायटी है। आप देखें, आपकी बात बड़ी होती है, हम पूरी दुनिया में सिट्रस
प्रोडक्शन में नंबर 1 है, नंबर 1 है, मैंगो में 5th है, मैंगो में 5th है, और टेस्ट ढूंढते हैं ढूंढते हैं लोग कि हमारा चावल जो है हमारे बासमती पूरी हाँ। दुनिया में उनकी डिमांड है। यहाँ से हमारा चावल जाता है दुबई, और वहां से इंडिया मोहरे लगा अपने स्टिकर लगाता है। और मियाँ साहब आप चावल की बात कर रहे हैं, हमारा जो नमक है वो हिमालयन नमक के तौर पर इंडिया बेचता है। यहाँ से वो 1 रुपए किलो का लेता है, और वहां पर जाकर वो एक शटांक जो है $50 का बेचता है। इतना फर्क है। हिमालयन रॉक सॉल्ट के नाम पे वो पैक करके वो बेच रहा है, और हम मतलब यहाँ पर उसका कुछ नहीं कर रहे। बेसिक इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे पास वसाइल बहुत है, लैक ऑफ गुड गवर्नेंस है। और उसके लिए वही जैसे आपने कहा कि पॉलिसियां वो बनाएं जो इम्प्लीमेंट हो, सारे स्टेक होल्डर हों, और मईशत की बहाली बहुत ज़रूरी है। मैं कहता हूँ हमें हर चीज़ भूल जानी चाहिए, सबसे पहले हमें अपनी मईशत को बहाल करना। वैसे तो आपस की बात है मियाँ साहब, पूरी कौम भूल चुकी है, यानी आपाधापी इतनी हो चुकी है कि महंगाई इतनी ज्यादा हो गई है, वैल्यू ऑफ मनी इतनी गिर चुकी है कि अब कोई और बात किसी को सुझाई नहीं देती। लोगों को बहन भाई भूल गए हैं। यानी सच्ची बात है, वो जो बात खराब हो गए है ना कि मतलब लोगों को अपनी पड़ गई है, वो यही है ना, मेरी जेब में जब मेरा घर पूरा होगा तो फिर ही मैं अपने भतीजे को ईद दूंगा। सही है। जब मेरे अपने बच्चे ही पूरे ना पड़े, मैं उनको ही पूरा वो ये बता रहे हैं, मैं खबरें सुनता हूँ, टेलीविजन की रिपोर्ट्स भी देखता हूँ, तो पता ये चल रहा है कि बकरा मंडियों में, जानवरों की मंडियों में जानवर तो हैं, व्यापारी भी हैं, खरीदार कोई नहीं है। खरीदार बहुत, और जो थोड़े बहुत खरीदार आते हैं वो सिर्फ जानवरों को हाथ फेर के और चूम के चले जाते हैं, अपनी कुर्बानी को पूरा कर लेते हैं, और घर चले जाते हैं। वो यही है ना, लोगों की बाइंग पावर बहुत गिर गई है, पैसे नहीं है, ये सब से जानवर। तो आपकी बात बड़ी होती है, मैं तो एक अरसे से कह रहा हूँ कि हमारे यहाँ आवाम की जो मईशत है वो अमलन डिफॉल्ट कर चुकी है, और जो हमारी मईशत है, कौमी मईशत, वो डिफॉल्ट के दाने पे है। हम डिफॉल्ट कर चुके हैं, अवाम जो है वो डिफॉल्ट कर चुकी है। अब किसी ना किसी के मैंने देने ही होंगे, लेने नहीं। आप देखें मियाँ साहब, मुहावरतन हम कहते थे कि यार 2 वक्त की रोटी मिल जाए, तो अब अमलन ये सूरत हाल हो गई है कि अगर 1 वक्त की रोटी मिल जाए तो गनीमत है। मियाँ साहब 30 रुपए की रोटी मिल रही है, 20 की सादा रोटी हो गई थी आम जगहों पे, और 30 का मतलब नान और खमीरी रोटी हो गई है। आप इसका अंदाज़ा इससे लगा लें, दस्तरखान लाहौर में जहाँ कहीं भी है ना, तो आपके जितने सिक्योरिटी गार्ड और लोग हैं, आप वहाँ मतलब आगे होता था, जब कभी कहीं को न्याज होती थी तो लोग आते जाते गुजरते शौक से दे तो पकड़ लेते थे। अब लोग वेट कर रहे हैं कि कब खाने का वक्त होगा। आम सफेद पोश लोग भी मतलब उस लेवल पर आ गए हैं। जो बंदा दूर से मजदूरी करने आया, बिहाड़ी से, उखाड़े से, मुल्तान से या किसी और बड़े शहर में, तो वो अगर रोटी ही खा लेगा तो वो बचाएगा क्या, बच्चों के लिए क्या भेजेगा। लिहाजा उसकी कोशिश है कि मैं खाना कहीं ऐसे ही खैरात में मतलब खा लूँ। तो ये लम्हा फिक्रिया है, कोई शक नहीं है साहब। ये पिछले दिनों रिपोर्ट आई है कि 1 करोड़ शहरी जो हैं वो खते गुर्बत से नीचे चले गए हैं, यानी हमारी मईशत में 1 करोड़ और गरीबों का इजाफा हो गया है। यानी ये बड़ी बदकिस्मती है, लम्हा फिक्रिया है कि तमाम वसाइल होने के बावजूद मतलब वसाइल से माला माल मुल्क के लोग गुर्बत से नीचे, और हम दुनिया में गंदम, दूध, गन्ना, कपास, मेज यानी मकई, ये पैदा करने और फल आला दर्जे के पैदा करने वाले मुल्कों के अगली सफ में शुमार होते हैं। और हालत ये है कि मियाँ साहब दयानतदारी से बता दीजिए कि किसी बंदे को, कोई बंदा दावा कर सकता है कि मुझे 1 पाव दूध खालिस मिल गया? कोई दावा नहीं कर सकता।
यकीन नहीं ना, जिसको मिलता भी है, अगर कोई है इक्का दुक्का, वही हमारी वो जो बात है कि टोटल सारे तो बेईमान नहीं हो जाते, कुछ हैं, लेकिन वो अब कौन उनकी शिनाख्त करेगा कि ये कौन सा सही है और कौन सा कौन नहीं, सा यानी गलत है, कहाँ कौन सी दुकान दुरुस्त है और कौन सी दुरुस्त नहीं है। यानी दूध हमारा अपना है, हम खुद पैदा करते हैं और दुनिया के 5th लार्जेस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग कंट्री है हम। और टेस्ट हमारा दूध का ले लें, फ्रूट का ले लें, सब्जियों का ले लें, पूरी दुनिया में अमेरिका तक पसंद किया जाता है कि यार इनका टेस्ट, इनकी मट्टी में टेस्ट है, टेस्ट बिकॉज ऑफ द रीजन ये हमारा क्लाइमेटिक जो है, हमारे मौसम है, हमारी जमीन है, हमारा पानी है और हमारा किसान सबसे अहम चीज है मियां साहब, जिसको कुछ नहीं मिलता, कुछ नहीं, हैंड टू माउथ ही रहता है। यानी कपास पैदा करने वाला किसान को कपड़ा नहीं मिलता, गंदम पैदा करने वाले को रोटी नहीं मिलती, गन्ना प्रोड्यूस करने वाले को चीनी नहीं मिलती, तो हम क्या कहें? वो यही कहेंगे कि हमें यहाँ पे पॉलिसियाँ ऐसी बनाएं, ऐसे हम अपना वे आउट ऐसे बनाएं, सरे दस तो हमें अपने मुल्क को, ये जो हमारे ऊपर तलवार लटक रही है ना डिफॉल्ट की, हमें इसे मीट करना है। ये तो गवर्नमेंट को ऐसी स्कीम अनाउंस कर दे, कोई उनकी अपनी जगह पे, और तहफ़्फ़ुज़ दे अदलिया के ज़रिए थ्रू कानून साजी उनको तहफ़्फ़ुज़ दे कि जो लोग बाहर बैठे हुए हैं हम उनको ये चीज़ दे रहे हैं, ये प्लाट उनको दे रहे हैं इस्लामाबाद में, लाहौर में, कराची, कोटा, जो इनकी सरकारी जगह है, और हम इनको ये तहफ़्फ़ुज़ होगा, इनको चार दीवारी होगी, इन्हीं के नाम पे होगा और कोई उसमें लिटिगेशन नहीं होगी, और इतनी देर में हम इनको कब्जा देंगे, ये घर बनाएं, बेचें इनकी इंटायरली उसमें, ताकि वो हमें जल्दी से जल्दी क्विक रिस्पॉन्स कि जो ये आपका मतलब साबका वज़ीर आज़म साहब इमरान खान साहब जो ये बात कह रहे हैं ना बार बार कि 16,000 अमेरिकन डॉक्टर की वर्थ जो है ना $200 बिलियन है अमेरिकन, नो डाउट, इट्स करेक्ट, आई हैव स्टडीड दिस वेरी वेल। अच्छा, वैसे मियां साहब, लेकिन वो लोग पैसा लाने के लिए तैयार नहीं ना। अच्छा, वैसे एक बात अगर आपको कहूँ, बुरा तो नहीं मनाया? नहीं जी नहीं, वो तो ये हम मतलब इस्लाह के लिए बैठे हैं। ये जिनका आपने जिक्र किया है, अब्बा जी, कासिम के अब्बा, जिनका नाम नहीं लेना, यानी ये झूठों के आईजी साबित हो चुके हैं। यानी ये रियासत मदीना की मिसालें देते हुए घड़ियां बेचते हुए पाए गए हैं, ट्रस्ट के नाम पर रिश्वत लेते हुए पाए गए हैं। यानी कौन सा माली जुर्म ऐसा नहीं है जो उनके साथ मंसूब नहीं हो चुका। तो मेरा ख्याल है ये वो जैसे आने से पहले ये कहा करते थे कि वो 200 बाहर के एक्सपेट्रिएट जो हैं $200 अरब देंगे और वो हम IMF के मुंह पे मारेंगे, तो इनको अपने 3.5-4 साल दौरे हुकूमत में पाकिस्तान में एक ईंट लगाने की तौफीक नहीं हुई। तो ये तो झूठों के अब्बा जी साबित हुए हैं, तो उनकी बात पे हम क्या यकीन करें? नहीं चलें, जो उन्होंने किया सो किया, उसका वो रिजल्ट भुगत लेंगे जो, लेकिन मौजूदा गवर्नमेंट के पास तो मौका है ना, ये कम से कम पैसे जो है ना अपने एक गैर मुल्की जो फैसिलिटेट करें, ये आपकी तजवीज़ बिल्कुल ठीक है। हमें इस कौम को रिलीफ मिले, ताकि हम लोगों के जो हमने कर्जे देने हैं, हमारा सिस्टम आगे चले। बेसिकली IMF की लोन की अमाउंट बहुत छोटी है, 1 अरब 6 करोड़ डॉलर, लेकिन उसकी वजह से हमारी जैसे क्रेडिबिलिटी हमारी क्रेडिबिलिटी वो ना मिलने की वजह से हमारी दूसरे जो अदारे हैं, दुनिया के बेशुमार अदारे हैं, उन सब से हमारी रेटिंग इम्प्रूव होगी। जैसे मूडी, देखें हम अकेले सरवाइव नहीं कर सकते, ये दुरुस्त कह रहे हैं। पूरी दुनिया में हम बैठे हुए। आपकी बात वैसे बड़ी होती है, आपकी बात को सुनते हुए हमारी जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं, उन्होंने अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, कनाडा, जापान, इन मुमालिक के सफ़ीर से मिन्नतरला करना शुरू किया है। ये आज खबर आई है कि मिन्नतरला करने में तो वो माहिर है ना, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि मैं मांगने में, तरला डालने में बड़ा बिजनेसमैन तो उन्होंने तरले डालने शुरू कर दिए हैं
ان ملک چلے کے جی، سویروں قوم سے، کے لیے اگر ملک کے لیے اگر کوئی ترلا بھی لیتا ہے تو اگر کوئی برائی نہیں۔ کوئی برائی نہیں۔ اور شہباز شریف صاحب اس کام میں کیونکہ بڑا ید طولہ رکھتے ہیں، ماہر ہیں، پھر ان کا چہرہ بھی ایسا ہے کہ جب وہ محنت ترلا کریں گے تو اگلے کو ترس آ یقین آ جائے ہی جائے گا کہ یار کوئی گل نہیں ہے، دے دے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ آئی ایم ایف نے بھی کہا ہے کہ یہ جو 29 کو بورڈ ہو رہا ہے ہمارا، تو اس کے ایجنڈے میں تو پاکستان نہیں ہے، لیکن اس ایجنڈے میں شامل کیا بھی جا سکتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ شہباز شریف صاحب اگر ترلا منت کر رہے ہیں تو کوئی پتہ نہیں کہ 29 والے دن اجلاس ہو۔ آج فرانس میں جو گئے ہیں اور ان کے مطلب ظاہر ہے وہاں کے جو بڑے ہلکے افیکٹو لوگ ہیں ان کے ساتھ ملاقات ہے، تو سارا اس کے پیچھے یہی ہے کہ یار یہ سلسلہ کہیں نہ کہیں کو معافی دے دیو، پاکستان کو پیسے دے ہی دیو، یار بھوکے مر رہے ہیں، سیلاب بھی آیا ہے۔ دیکھیں اگر ہم بھوکے مریں گے تو ہمارے پاس پھر اور طریقے بھی ہیں نا، پھر ان کو پتہ جب ایک بندہ مرنے لگے تو پھر وہ سارے کام کرتا ہے جو کہ وہ کام وہ افورڈ نہیں کر سکتے، انٹرنیشنلی، ہاں وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم انٹرنیشنلی وہ کریں جو بیرونی دنیا افورڈ نہیں کر سکتا۔ ناظرین، آپ نے مصطفیٰ کمال پاشا اور میاں لیاقت علی کی گفتگو سنی۔ گفتگو کا نچوڑ یہ ہے کہ پاکستان ایک اعلیٰ درجے کا ملک ہے، قدرت نے جس کو بے شمار وسائل سے، ریسورسز سے نوازا ہے، لیکن اس کے جو پالیسی ساز ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اور میرا یہ کہنا ہے کہ یہ جس نظام کے تحت ہم چل رہے ہیں یہ لسی کی مانند ہے، اس کو جتنا مرضی رڑکتے رہیں اس میں مکھن نکلنے والا نہیں ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا الیکٹورل سسٹم تبدیل کریں۔ وہ سسٹم کیا ہے؟ وہ سسٹم ہے جو تمام ووٹ، ہر ایک کا ووٹ، جس میں متناسب نمائندگی کے نظام کے ذریعے جو تمام ایک ایک ووٹ جو ہے وہ وزن رکھتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو پارلیمان میں لوگ جائیں گے وہ حقیقی طور پہ عوام کے نمائندے ہوں گے۔ اور ایسے ہمیں نمائندے چننے چاہیے جو ایماندار ہوں، قابل ہوں، سیلف لیس ہوں۔ اور اس حوالے سے ہم نے جو ڈسکس کیا کہ جماعت اسلامی اس حوالے سے ایک ایسی جماعت ہے جس کے پاس قابل، دیانتدار اور ڈلیور کرنے والے لوگ موجود ہیں، تو متناسب نمائندگی کے ذریعے اگر قوم ان لوگوں کو موقع دے تو ہمارے حالات بدل سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے ہماری گفتگو سنی، فیصلہ آپ نے کرنا ہے، ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔